बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ है कि अल्लाह आप सबको खुश रखे, आबाद रखें और अल्लाह हम सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। व्यूअर्स, आज मैं बना रही हूँ मक्खन। तो इसके लिए ये है कि मैं जो है ना तकरीबन 3 से 4 लीटर जो है ना दूध लेते हैं हम लोग। उसको बॉयल करने के बाद हम ना उसको ठंडा करते हैं और ठंडा करने के बाद फ्रिज में रख देते हैं। तो रात पूरा फ्रिज में रहने के बाद जो दूध है ना उसकी मलाई जो है वो ऊपर बेहतरीन ऊपर आ जाती है, तो वो हम उतार लेते हैं और उसको उतार के जमा कर लेते हैं। फिर हम वो जमा करते रहते हैं और उसको फ्रीज़र में रख देते हैं। तो इस तरह ये मैंने मलाई जो है वो इकट्ठी की हुई है, जमा की हुई है मैंने। तो ये तकरीबन 10 से 15 दिन की ये जो है मलाई वो है, और इसको अब मैं जो है ना जमाने लगी हूँ, यानी दही बनाने लगी हूँ। तो इसमें मैं ये मेरे पास दही है, इसको व्यूअर्स मैं जाग लगाने लगी हूँ, यानी इसकी अभी मैं दही बनाने लगी हूँ। तो इसके लिए मेरे पास दही है। आपके पास अगर दही अवेल है तो आप दही इसमें इस्तेमाल कर लें, अगर दही नहीं है तो आप इसमें लस्सी भी इस्तेमाल कर सकते हैं। लस्सी लगा के तो डाल के जो है ना आप इसको दही बना सकते हैं इसकी। व्यूअर्स, ये मेरे पास 4 किलो मलाई है, तो इसमें मैं जो है ना जाग लगाने लगी हूँ इसको। तो इसमें तकरीबन मैं ये 3 से 4 चम्मच जो है ना दही के डालूँगी। दही डालने के बाद मैं इसको जो है ना तकरीबन 3 से 4 घंटे के लिए रख दूँगी आम नॉर्मल टेम्परेचर, रूम टेम्परेचर में। तो ये जो है जम के बेहतरीन दही बन जाएगी इसकी। तो उसके बाद जो है मैं इसको ना करूँगी। उसके बाद मैं इसको इस तरह अच्छी तरह मिक्स कर लेना है, ताकि जो नीचे मलाई है, क्योंकि गाढ़ी है तो ये नीचे नहीं जा रही दही, इस तरह ये नीचे अच्छी तरह पहुँच जाए सारी। तो फिर इसके बाद मैं इसको 3 से 4 घंटे के लिए रख दूँगी रूम टेम्परेचर पे। व्यूअर्स, जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम 4 लीटर जो है दूध लेते हैं, तो ये हम ख़रीदते हैं दूध। पहले चूँकि हमारे इस वक्त मवेशी नहीं है हमारे पास। पहले हमारे मवेशी हुआ करते थे जब हम छोटे छोटे बहन भाई थे, तो हमारे वालिदैन जो है वो चारा वगैरह और ज़मीन का काम करते थे। तो अब जैसे जैसे हम बड़े हुए हैं और आगे निकल गए हैं कॉलेज यूनिवर्सिटियों में, तो क्या हुआ कि वालिदैन ने फिर हमारे भाई जो बड़े थे उनकी शादी पर उन्होंने जो है हमारे तमाम जो जानवर थे, मवेशी वगैरह थे, वो सारे बेच दिए थे और अब हमारे पास नहीं है और हम दूध लेते हैं। तो दुआ करें कि अल्लाह करे अल्लाह हमें इतनी हिम्मत तौफीक ताकत दे कि हम जो है ना दोबारा अपने मवेशी बना सकें। अच्छा व्यूअर्स, इसको मैं ना जो है इस तरह खिड़कने के साथ इस तरह अच्छी तरह जो है ना इसको हिलाऊंगी। ये जो है ना सारी जो इस तरह मिल जाएगी। तो इस तरह से ना काफ़ी वज़नी हो गया ये। अभी मैं इसमें पानी नहीं डालूँ। अच्छा, ये काफ़ी थिक हो गया है, तो अभी मैं इसमें पानी नहीं डालूँगी, थोड़ी देर बाद डालूँगी। थोड़ा सा इसको हिलाऊँगी अभी। ये देखें, ये बिल्कुल जो है ना इसमें हिला नहीं पा रही हूँ मैं, यानी ये मक्खन बनना शुरू हो गया है। अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी डाल रही हूँ। अब व्यूअर्स, मैं इसमें पानी डाल रही हूँ क्योंकि ये काफ़ी थिक हो गया था, तो बिल्कुल मैं इसको हिला पा नहीं रही थी, तो ताकि इसकी जो है ना थिकनेस जो है वो कम हो जाए। आहिस्ता आहिस्ता इसको यूँ हिलाते रहना है। तो ये जो है ना ये व्यूअर्स मलाई है, तो पहले ये सारी क्रीम ही होती है, तो इसको ज़्यादा हमें मेहनत नहीं करनी पड़ती और बस इस तरह आहिस्ता आहिस्ता से इसको हिलाते रहना है और ये जो है ना मक्खन बन जाएगा। ये नीचे नीचे जो है ना नज़र आ रहा होगा आपको कि ये नीचे नीचे जो है मक्खन बनना शुरू हो गया है।
اس میں تھوڑا سا پانی میں اور ڈالوں گی کیونکہ یہ پھر تھک ہو گیا ہے، تو اب اس کو تھوڑا سا اور تاکہ آسانی سے ہل جائے اور جو ہے نا اس کی لسی جو ہے وہ آسانی سے الگ ہو جائے۔ کیونکہ اگر اس میں لسی ہوگی تو مکھن جو ہے وہ آسانی سے ہم نکال سکیں گے۔ نہیں بیٹا، یہ اب مکھن چونکہ بن چکا ہے تو اس کو میں نا ابھی نکال کے دوسرے برتن میں مکھن کو ڈال دوں گی، اور جو لسی ہے وہ نیچے رہ جائے گی، تو کافی ہے برتن اس کے لیے یہ۔ یہ بیٹا ملائی کا ہے نا، تو اس لیے میں نے اس کو مدانی کے ساتھ نہیں بنایا، کیونکہ اگر اس میں بناتی نا تو یہ مکھن جو ہے پھر زیادہ اس میں میلٹ ہو جانا تھا، تو اس لیے میں نے اس میں نہیں بنایا اور اس میں بنا رہی ہوں۔ اگر دودھ کا ہوتا نا، جیسے ویسے عام طور پہ دودھ بنا کے جو ہے جما کے اس کے ساتھ جو ہے نا بناتے ہیں نا دودھ کے ساتھ، تو اگر اس طرح ہوتا تو پھر میں جو ہے نا اس کو بناتی مدانی کے ساتھ۔ اب یہ خالی ملائی کا ہے تو اس لیے میں اس کو جو ہے نا اسی کے ساتھ ہی بنا لوں گی، اور آسانی سے بن جاتا ہے نا اس لیے۔ یہ دیکھیں ویورز، یہ ہماری جو ہے نا مکھن بن کے تیار ہو گیا ہے۔ یہ دیکھیں ماشاءاللہ موٹا موٹا مکھن جو ہے وہ بن گیا، اور نیچے جو لسی وہ الگ نظر آ رہی ہے آپ کو۔ یہ دیکھیں لسی نیچے رہ گئی ہے، اور جو مکھن ہے وہ ہمارا بن کے تیار ہو گیا۔ اب ہم اس کو جو ہے نا ایک الگ برتن میں نکال لیں گے۔ آپ اس کو فریج میں رکھ دیں، آپ ساگ وغیرہ بنائیں اس میں استعمال کریں، یا مکھن صبح صبح پراٹھے میں بہت مزے کا لگتا ہے تو اس میں آپ لگائیں پراٹھے میں، یا پھر بریڈ پہ لگانے کے لیے یہ تازہ فریش مکھن جو ہوتا ہے یہ کافی اچھا رہتا ہے، صحت کے لیے بھی اچھا ہوتا ہے، اور ویسے بھی بازار کے بنے مکھن سے یہ زیادہ اچھا ہوتا ہے۔ اچھا جی ویورز، میں نے آپ سے ایک ریکویسٹ کرنی تھی کہ جو ہے نا میرا چینل ہے یہ عظمیٰ ولاگز کے نام سے، تو آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ پلیز میری جو ہے نا ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، اور اس کو لائک کریں، شیئر کریں، اور جو ہے نا میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیا کریں۔ ویورز، یہ آپ کا اپنا چینل ہے، ویڈیو کو پورا دیکھا کریں، کمپلیٹ کیا کریں ویڈیو کو، اس کو لائک کیا کریں، شیئر کیا کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کیا کریں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو جو ہے نا اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ جی ویورز، یہ دیکھیں یہ اب مکھن جو ہے وہ بالکل بن گیا ہے اچھا سا، تو اب اس کو میں جو ہے نا ہاتھ کے ساتھ اکٹھا کر لوں گی، اور اکٹھا کر کے اس کو نکال کے دوسرے برتن میں جو ہے نا میں نے ڈال دینا ہے۔ تو یہ ایسا ایسا تھوڑا تھوڑا سا لیتے جانا ہے ہاتھ میں، اور جس طرح پیڑا ہم بناتے ہیں نا اس طرح اس کو جو ہے نا اکٹھا کر لینا ہے۔ یہ دیکھیں اس طرح سے آپ جب اس کو کریں گے نا تو اس کی جو ساری لسی وغیرہ ہے وہ نکل جائے گی، اور جو ہے نا یہ دیکھیں اس طرح پیڑے بنا بنا کے جو میں نے نا اس کا سارا مکھن جو ہے اس کو اکٹھا کر لینا ہے۔ میری امی جب میں چھوٹی ہوتی تھی تو میری امی اس طرح بنایا کرتی تھی، پھر جب ہمارے مویشی جب ہم نے بیچ دیے تو ہمارے پاس اب نہیں ہے، تو اب جو ہے نا دودھ لیتے ہیں، تو اب ہمارا جو ہے نا تھوڑا سا مکھن ہوتا ہے اور وہ اس طرح ہم بنا لیتے ہیں۔ پہلے جب میں چھوٹی ہوتی تھی تو تب ہمارا کافی سارا دودھ ہوتا تھا، تو ہم مدانی میں جو ہے نا مدانی لگا کے تو صبح صبح جو ہے نا اذان ہوتی تھی، تو ویورز میں چھوٹی ہوتی تھی نا، تو جب فجر کی اذان ہوتی تھی تو ہماری جو ہے نا اس وقت ہماری مرغیاں بھی ہوتی تھیں، تو پورا جو ہے نا ایک دیسی ماحول ہوتا تھا، گائے بھینسیں ہوتی تھیں اور ساتھ میں بکریاں ہوتی تھیں، ساتھ میں ہماری جو ہے مرغیاں بھی ہوتی تھیں۔ تو میری امی جو ہے نا صبح فجر کی اذان ہوتی تھی تو تب جو ہے مشین لگا دیتی تھی مدانی، اور بنایا کرتی تھی یہ مکھن، اور ہماری جو مرغیاں تھیں
وہ جب چھوٹے چھوٹے چوزے ہوتے تھے نا تو ان کو مکھن کھلایا کرتی تھی. اور ایک دن اس طرح میں نے بھی جو ہے نا میری امی نے بنا کے رکھا تھا مکھن، ایک 1.5 لیٹر کی بالٹی تھی بھر کے. تو میں چھوٹی تھی مجھے پتہ نہیں تھا، تو میں نے جو ہے نا وہ بالٹی اٹھائی اور چمچ کے ساتھ بیٹھ گئی کھانے. ویورز یہ میں نے جو ہے نا اچھی طرح سے اس کو نکال لیا مکھن کو، اور یہ جو ہے نا اب ہمارے پاس یہ بچ گئی ہے لسی. یہ دیکھیں بالکل لسی میں سے سارا مکھن جو ہے وہ میں نے نکال دیا، اور بس صاف صاف جو ہے نا وہ لسی بچ گئی ہے. یہ آپ لسی بھی استعمال کر سکتے ہیں، فریش ہے، کوئی اس میں نہیں ہے وہ. اور یہ اب میں کر دیتی ہوں سائڈ پہ اور آپ کو دکھا دیتی ہوں یہ مکھن. یہ دیکھیں یہ ہمارا مزیدار سا مکھن جو ہے وہ تیار ہو چکا ہے، بالکل فریش ہے یہ دیکھیں. اب اس میں لسی اتنی نہیں ہے، اس طرح میں نے اس طرح سے کر کے نا جو ہے اس میں سے لسی نکال دی تھی. اب یہ تھوڑی بہت ہی لسی ہے اس میں ابھی، لیکن وہ جب ہم اس کو کریں گے تو گرم کریں گے تو یہ اگر گرم کرنا ہے آپ نے تو نکل جائے گی، اگر نہیں تو آپ نے اس طرح رکھنا ہے. تو اس میں ساگ وغیرہ میں ڈالنے کے لیے یہ بہترین مکھن بن چکا ہے. آپ اس کو فریزر میں فریز کر کے رکھ لیں، اور جب استعمال کرنا ہو تو آپ اس کو آسانی سے کر سکتے ہیں.